नाज़रीन आप देखें क्रीमी चिकन को मैंने डिश आउट कर दिया है। माशाल्लाह आप इसका लुक देखें नाज़रीन, इसका लुक भी ज़बरदस्त है, इसका टेस्ट भी बहुत बेहतरीन है। ये आपको और आपके घर वालों को और आपके बच्चों को और आपको मेहमानों को इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगा। इसको नाज़रीन आप ज़रूर एक दफ़ा ट्राई कर लें, आपको चिकन का एक नया जायका मिल गया इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाज़रीन आप भी एक दफ़ा दरूद पाक पढ़ लें। नाज़रीन आज ईद का दिन है। सबसे पहले मेरी तरफ़ से तमाम मेरे बहनों और भाइयों को दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। नाज़रीन आज इंशाल्लाह हम बनाएंगे क्रीमी चिकन अपने अंदाज से। इंशाल्लाह ये आपके चिकन को एक नया जायका मिलेगा इंशाल्लाह, और आपको ये चिकन का तरीक़ाकार और इसकी रेसिपी बहुत पसंद आएगी इंशाल्लाह। नाज़रीन इसके लिए मैंने लिया है 1 किलो चिकन। इसको मैंने अच्छे तरीके से साफ़ किया है। और नाज़रीन बाकी चीज़ें जो इसमें लगेगी इंशाल्लाह साथ साथ मैं आपको बताऊंगा। शिमला मिर्च भी इसमें मैं डालूंगा इंशाल्लाह। इसमें दही भी मिलाएंगे, इसमें क्रीम भी मिलाएंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन क्रीमी चिकन बनाने के लिए बिस्मिल्लाह करते हैं। आपको नज़र आ रहा है नाज़रीन मैंने घी लिया है पतीले में। अब इसमें हम डालेंगे ये मसाले। ये 5 अदद लौंग है नाज़रीन, 4 सब्ज़ इलायची है और 1 बड़ी इलायची है। ये नाज़रीन हम इसमें डालेंगे। नाज़रीन अब इसमें हम डालेंगे, ये आप देखें इसको ज़रा नोट कर लें, एक तो ये 2 अदद मीडियम प्याज हैं, ठीक है नाज़रीन। दूसरी बात यह है कि इसको आपने चॉप करना है, इसका जो पानी है वो इसमें से निकाल कर फेंकना है, ठीक है नाज़रीन। और बाकी प्याज इसमें हम डालेंगे इंशाल्लाह। प्याज को हमने लाइट सा ब्राउन करना है, ठीक है नाज़रीन। ये जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ इसी तरह आपने प्याज में को चॉप करके इसका जो पानी है वो आपने निकाल के फेंकना है इंशाल्लाह। ये आपका चिकन जो है ये बिल्कुल डिफरेंट होगा, इसका डिफरेंट जायका होगा, ठीक है नाज़रीन। आप इसको ज़रूर ट्राई करें नाज़रीन। पसंद आया रेसिपी तो काइंडली लाइक करना न भूलिएगा, शेयर करें अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ, और नाज़रीन चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस आपको फ्री में मिलती रहे और हमारी भी हौसला अफजाई हो। प्याज को हम नाज़रीन प्याज को हमने इतना ही ब्राउन करना था, ये आपको नज़र आ रहा है, यही काफ़ी है। 2 टेबल स्पून ये अदरक लहसुन का पेस्ट है नाज़रीन। घी चूँकि गर्म है पहले से, इसलिए जो अदरक लहसुन का पेस्ट है उसको आप बस 10 सेकंड के लिए भी इसमें घुमा दें तो उसका काम हो जाता है नाज़रीन। ये 1 किलो चिकन है, ये अब इसमें हम डालेंगे। चिकन को हम मिक्स करेंगे इसमें 4 मिनट के लिए इसमें हमने भूनना था। अब नाज़रीन इसमें हम ये मसाला जात डालेंगे, आप इसको ज़रा नोट कर लें। ये नाज़रीन 1 टेबल स्पून कूटा हुआ खुश्क धनिया है, 1 टीस्पून नाज़रीन दड़ा मिर्च है, 1 टीस्पून नाज़रीन ये काला मिर्च पाउडर है, 1 टीस्पून नमक है, 1 टीस्पून ज़ीरा है नाज़रीन, और 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर है, और 1 टीस्पून नाज़रीन हल्दी है। नाज़रीन मिर्च और नमक आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकती हैं। अब इसमें ये मसाला जात हम डालेंगे और इसको भी हमने इसमें थोड़ा सा भूनना है नाज़रीन। घी मैंने कम डाला है क्योंकि आगे भी हम घी का यूज़ करेंगे, इसलिए मैंने इसमें घी जो है वो कम डाला हुआ है। आप अगर ज़्यादा घी डालना चाहते हैं, ज़्यादा घी यूज़ करना चाहती हैं या ऑयल, तो आप ज़्यादा डाल सकती हैं। इसको हम भूनेंगे। ये नाज़रीन हमने मसालों को भी 2-3 मिनट के लिए इसमें भूनना है, ठीक है नाज़रीन, ताकि मसालों का जायका जो है वो पक जाए और हमारे चिकन को भी अच्छे तरीके से मसाला मिल जाएगा इंशाल्लाह। नाज़रीन मसाला जात को टाइम मिल गया है जितना टाइम हमने देना था। अब इसमें नाज़रीन हम डालेंगे 1 कप दही। नाज़रीन दही आप जब भी सालन में डालें
اس کو پینٹے ضرور. یہ پینٹا ہوا 1 کپ دہی ہے. ٹھیک ہے ناظرین, یہ اب اس میں ہم ڈالیں گے ناظرین. انشاءاللہ یہ دیکھیں دہی پینٹا ہوا ہے, تو پینٹا ہوا دہی جو ہے وہ پھر اس کا لک اچھا بنتا ہے. اگر اس طرح آپ دہی ڈالیں گے تو پھر اس کا لک سارا خراب ہو جاتا ہے. انشاءاللہ ناظرین, یہ انشاءاللہ جو ریسیپی ہے چکن کا, یہ زبردست ریسیپی ہے. اسی کے لیے آپ لوگ ہوٹلوں کا رخ کرتے ہیں, پھر پیسے بھی آپ کے زیادہ لگتے ہیں. اور ناظرین آپ کو پتہ ہے باہر حالات کیسے ہیں اور اس میں کیا کیا چیز ڈلتی ہے, کون سی چیز کس طرح اس کی صفائی کی گئی ہے. اس لیے یہ ریسیپی آپ گھر میں ضرور ٹرائی کریں, انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. ناظرین دہی کو میڈیم آنچ پر پکانا ہے. ساتھ ساتھ ناظرین آپ اس کو ہلاتے جائیں تاکہ دہی جو ہے وہ پٹے نہ. دہی پٹ جائے تو پھر سالن کا ٹیسٹ خراب ہو جاتا ہے. اس میں ناظرین دہی کو ہم نے پکانا ہے. ٹھیک ہے, کہ اچھی طریقے سے ہمارا جو دہی ہے وہ پک جائے, اس کا کچا پن ختم ہو جائے. ناظرین دہی ہمارا پک چکا ہے ماشاءاللہ, آپ کو نظر آ رہا ہے. میں نے تھوڑا سا فلیم بہت تیز ہو گیا, تھوڑا سا فلیم جو ہے وہ میں نے تیز کر دیا ہے. اب ناظرین ہم اس میں ڈالیں گے 1 کپ پانی. لیکن ناظرین یہاں پر میں آپ کو یہ ٹپ بتا دوں کہ پانی آپ گرم ڈال لیں تو اس کے 2 فائدے ہیں. ایک تو ہمارا چکن جو ہے وہ آدھا پکا ہوا ہے آدھا کچا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, تو اس میں اگر آپ ٹھنڈا پانی ڈالیں گے تو پھر چکن پکنے میں بہت ٹائم لیتا ہے. دوسری بات یہ ہے ناظرین کہ دیکھو نا, میں نے جس طرح گرم پانی ڈال دیا ہے اس میں بوائل ابھی آ گیا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, ابھی اس کو ہم لو ٹو میڈیم فلیم پر 10 منٹ کے لیے پکائیں گے انشاءاللہ, کہ تاکہ ہمارا چکن جو ہے وہ اچھی طریقے سے پک جائے. انشاءاللہ 10 منٹ کے بعد ملتے ہیں. پانی خشک ہو گیا ہے, آپ کو نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ. یہ بالکل ابھی چکن ہمارا پک چکا ہے. اب اس میں ڈالیں گے ناظرین آدھا کپ کریم, ملک کریم. ٹھیک ہے ناظرین, آپ ڈبے والا کریم ڈالیں یا گھر میں اگر آپ کے دودھ کی مالائی یا بالائی ہو وہ ڈال لیں. ٹھیک ہے ناظرین, لیکن اس میں آدھا کپ آپ ڈالیں گے انشاءاللہ, اس سے اس کا زبردست ٹیسٹ بنے گا انشاءاللہ. ناظرین یہ جو ہمارا کریم ہے اس کو بس 2-3 منٹ ہم اس میں پکائیں گے. ناظرین اس کا لک دیکھیں ماشاءاللہ, اس کا بہترین کریمی لک ہے, زبردست. یہ آپ جب کھائیں گے انشاءاللہ تو مجھے دعائیں دیں گے انشاءاللہ, اور جب آپ کے مہمان اور آپ کے گھر والے کھائیں گے انشاءاللہ تو وہ پھر آپ کو دعائیں دیں گے انشاءاللہ, اور آپ کی تعریفیں ہوں گی انشاءاللہ. یہ ابھی ناظرین بالکل اس کو ٹائم مل گیا ہے. اس کو ناظرین ہم دوسرے چولہے پر رکھیں گے اور اس کے لیے ہم نے باقی چیزیں بنانی ہیں انشاءاللہ. ناظرین ہم دوسرے چولہے پر بہت ہلکی آنچ پر رکھیں گے انشاءاللہ, تاکہ یہ گرم رہے, ٹھنڈا نہ ہو. دوسرا چولہا میں نے آن کر دیا ہے, اس پر میں نے چکن کو رکھ دیا ہے. اس کو میں نے گرم رکھنا ہے, اس لیے میں نے بالکل ہلکی آنچ پر اس کو رکھ دیا ہے. ناظرین اب میں نے پین میں گھی لیا ہے, آپ کو نظر آ رہا ہے. اس سے پہلے سے میں نے گھی کم ڈالا تھا. اب ناظرین اس ہم یہ مسالہ جات ڈالیں گے. ناظرین یہ زیرہ آپ کو نظر آ رہا ہے, 1/2 ٹی اسپون زیرہ ہے, 4 لونگ کے پیسز ہیں, اور الائچی ہے 2 سبز, اور ناظرین یہ کالا مرچ ہے ثابت. ٹھیک ہے ناظرین, یہ بھی اس میں ہم ڈالیں گے. کالا مرچ ناظرین یہ ہے 1 ٹی اسپون. اس کو تھوڑا سا ہم نے اس میں بھوننا ہے بالکل معمولی سا, تاکہ زیرہ ہمارا نہ جلے. اور ناظرین اب اس میں ہم ڈالیں گے ٹماٹر اس طرح کٹا ہوا, شملہ مرچ ہے اور سبز مرچ ہے. ٹھیک ہے ناظرین, اس کو ہم اس میں ڈالیں گے. اس کو ہم نے گھی میں 3 منٹ کے لیے فرائی کرنا ہے.
ناظرین سبز مرچ میں نے ثابت ڈال دیے ہیں. اگر آپ زیادہ اسپائسی چاہتے ہیں تو سبز مرچ کو آپ باریک باریک اس میں کاٹ پیس سکتے ہیں. میں ذرا کم مرچ استعمال کرتا ہوں، تو اس لیے میں نے اس میں ثابت ڈال دیے تاکہ اس میں زیادہ وہ اس کا اثر نہ آئے. بس ناظرین ہم نے اس کو اتنا ہی فرائی کرنا ہے، زیادہ فرائی نہیں کرنا، تاکہ اس کا جو کچا پن ہے وہ دور ہو جائے. بس 3 منٹ کے لیے، اگر آپ زیادہ اس کو پکانا چاہتے ہیں تو 4 منٹ دے دیں، لیکن 3-4 منٹ سے زیادہ ٹائم نہیں دینا چاہیے اس کو، تاکہ یہ کرسپی بھی رہے. اور دوسری بات یہ ہے ناظرین کہ اس پر آپ نے ڈھکن وغیرہ نہیں رکھنا، ٹھیک ہے ناظرین. اسی طرح اس کو آپ گھی میں، جس طرح میں کر رہا ہوں اسی طرح آپ اس کو گھی میں فرائی کریں. اب ناظرین یہ میں ایک سائڈ پر رکھ لیتا ہوں، آگے کا پروسیس آپ کو دکھاتا ہوں انشاءاللہ. اس کو ہم باؤل میں ڈالیں گے انشاءاللہ. میں نے باؤل کیمرے کے ساتھ سامنے رکھ دیا ہے تاکہ آپ لوگوں کو نظر آئے. اس میں ناظرین یہ جو ہمارا چکن ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین یہ آپ نے گرم گرم پیش کر، میں نے باؤل میں ڈش آؤٹ کر دیا ہے. جو شملہ مرچ، ٹماٹر اور سبز مرچ ہم نے فرائی کیے تھے وہ میں نے دوسرے چولہے پر اس کو بھی گرم رکھا تھا ہلکی آنچ پہ. ٹھیک ہے ناظرین، اب یہ بالکل ریڈی ہے. دونوں چیزیں ہم انشاءاللہ ایک ساتھ میں لائیں گے. یہ اس کے اوپر میں ڈالوں گا. آپ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہمارا کریمی چکن بالکل بہترین تیار ہے. آپ اس کو دیکھیں ناظرین، اس کا بہترین لک ہے، اس کا ٹیسٹ بھی بہت زبردست ہے. ناظرین اس کو آپ ضرور ایک دفعہ ٹرائی کر لیں. انشاءاللہ آپ کو چکن کا ایک نیا اور بہترین ذائقہ ملے گا، اور انشاءاللہ یہ آپ کو اور آپ کے بچوں کو اور گھر والوں کو اور آپ کے مہمانوں کو انشاءاللہ بہت ہی پسند آئے گا انشاءاللہ. اور ناظرین ریکویسٹ یہ ہے کہ ریسیپی پسند آئے تو کائنڈلی اس کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، اس کو شیئر کریں اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ. اور ناظرین پلیز چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والے ویڈیوز آپ کو فری میں ملتی رہے اور ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو. بہت شکریہ. السلام علیکم ناظرین.